अब ही जे तुम्हें शिक्षा दिए वाले हैं यक्को आदमी से तोहार मुलाकात न हो, क्योंकि अभी आपका एडमिशन हो रहा है। तो एडमिशन का मतलब ये होता है कि अभी आपका दिमाग सही नहीं है। भाई कहाँ से बदमाशी करके आए हो, काव करके आ वही उजट हो, वो अंदर जब हंटर चली तब दुरुस्त हो जाओ, ठीक हो जाओ, तो बाद के बात है। तो पहले कीमती लोगों से तुम्हारी मुलाकात नहीं होगी, पहले तुम रूल को फॉलो कर लो, पहले दुरुस्त हो जाओ, बाद में मुलाकात करवा देंगे। तो दीन में दाखिले के लिए बड़े बड़े कुफ्फार भी आएंगे, नाहंजार भी आएंगे, बदतवार भी आएंगे, मुजरिमीन भी आएंगे। तो रब ने महबूब को पीछे किया, अपने आप को आगे किया कि आओ पहले मुझसे मिल लो, सारी चीजें पहले दुरुस्त करवा दो, अदब रिसालत, बारगाह रिसालत का वक़ार पहले तुम्हें समझा दो, फिर जब अंदर दाखिल हो जाओगे तो अदब तुम्हें आ जाएगा, फिर महबूब भी मिल जाएंगे, महबूब के महबूब भी मिल जाएंगे। या अल्लाह ऐसे 4 छाता और मिल जाए। देखो कितना भारी छाता निकला है, 25-30 लोग के अंदर आएंगे। बहरहाल बैठे रहिएगा, इंतजाम जो भी हो करते रहिए, हम उससे इतराज नहीं करेंगे, लेकिन जाना नहीं, बात पूरी हो जाए इंशाअल्लाह। बस टाइम बिल्कुल कंप्लीट के करीब है। तो ये भी एक इतिहास बन रहा है ना, इतिहास बन रहा है। अरे यारा, वो हमारे लिए पेट पर पत्थर बांध के बद्र में मौत की झनकारों में खड़े हो जाए, तो हम क्या चंद बूंदों के गिरते हुए बैठकर उनका जिक्र नहीं सुन सकते हैं? ये भी एक इतिहास कायम होगा कि बारिशें भी चिन्हट के मुसलमानों के जज्बात को सर्द न कर सकी, क्योंकि अगर ऊपर हम इसको ओढ़ कर आते तो बारिश से ठंडे पड़ जाते। आग अंदर लगी है, कभी ठंडा नहीं होगा। इश्क तेरे सजदे जलने से छूटे सस्ते, जो आग बुझा देगी वो आग लगाई है। तो दीनी जितने भी अहकाम हैं, मकसद क्या है? मकसद क्या है? मेरे महबूब को भूला ना जाए। दुनिया भुलाने की बड़ी कोशिशें करेगी, किताबें भी छापेगी, बयानात भी रिलीज करेगी, सोशल मीडिया का भी सहारा लेगी, लेकिन मेरे महबूब को भुलाना नहीं। मैंने हर कदम पे उनकी यादों को बसा करके रखा है। दीन के चाहे वो अहकाम फिर हदीस हो, चाहे अहकाम बिशरा हो, या अहकाम जो है शारे हो या शराए हो, जितने अहकाम हैं, किसी भी मोड़ पर आप नबी को निकाल कर खुदा की सिर्फ बात करते हुए दीन में नहीं पाओगे। महबूब पहले मिलेंगे, खुदा बाद में मिलेगा। एक और हल्का सा इशारा दे दी, हल्का सा इशारा दे दी। नबी जब पैदा हुए 40 साल तक नबी ने कुछ नहीं बताया कि मैं कौन हूं। जी। अभी न कुरान उतारा गया, न कोई अहकाम नाजिल किया गया, न नमाज के फराइज आए, न हज के ज़कात के फराइज आए, कुछ नहीं आए। 40 साल तक नबी खामोश चलते रहे, यानी 40 साल तक। और फिर जब तबलीग का सिलसिला शुरू हुआ, अब यहाँ भी कुछ लोग मारो घुटना फोटे सब घुसूड़ गए। कहा था नबी को 40 साल बाद नबूवत दी गई।
ہم کہیں تمہارے باپ کے راج ہے دی گئی ہے؟ بھائی نبی سے جب سوال ہوا، حضرت ابو ہریرہ راوی ہے، پوچھا گیا متا وجبت لک النبوہ یا رسول اللہ، سرکار ذرا ارشاد فرمائے رب نے آپ کو نبی کب بنایا؟ رب نے آپ کو نبی کب بنایا، آپ کو نبوت کب ملی؟ تو ارشاد فرمایا كنت نبيا وآدم بين الماء والطين، میں اس وقت بھی نبی تھا جب حضرت آدم کے بدن کا مجسمہ مٹیوں سے گوندھ کر گاڑا تیار ہو رہا، اس وقت بھی میں نبی تھا۔ تو یہ کہنا 40 سال بعد نبوت ملی، ہم نے بورا آئے گئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بغیر باپ کے پیدا کیا نا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا، حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن سے۔ میں حضرت آدم کو بے ماں باپ کے پیدا کیا، یہ بھی قدرت کی نشانی ہے تاکہ دنیا یہ نہ کہے کہ رب ماں باپ کا محتاج ہے۔ انسان پیدا کرنے میں رب ماں باپ کا محتاج ہے۔ سارے سوال کا جواب رب نے دے دیا، کہا سنو سوال اپنی طرف رکھو، میں بغیر ماں کے بھی پیدا کر سکتا ہوں، بغیر باپ کے بھی پیدا کر سکتا ہوں۔ اگر ماں باپ کو میں نے وسیلہ بنایا تو یہ میری قدرت ہے، باقی میری قدرت سے یہ چیزیں بعید نہیں ہیں، میں کسی کو بھی کسی صورت پیدا کر سکتا ہوں۔ تو یہ تو اپنی قدرت کا اظہار۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب ماں کے گود میں آئے تو بغیر باپ کے، چونکہ اللہ تعالیٰ نے، اسی لیے آپ کو روح اللہ کہا جاتا ہے کہ حضرت روح الامین، روح الامین جو حضرت جبریل علیہ السلام کا لقب ہے، روح الامین حضرت جبریل کا لقب ہے جو فرشتوں کے سردار ہے۔ تو روح الامین کو یہ حکم ہوا کہ جا کر کے مریم پر پھونک ڈال دو، پھونک ڈال دو۔ حضرت مریم کے گریبان پہ حضرت جبریل نے آ کر پھونک ڈالی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کو حضرت مریم کے شکم میں پالنا شروع کر دیا۔ پھر دنیا میں تشریف لائے تو اب حضرت مریم کو پریشان ہے کہ یا اللہ قوم کے لوگ کیا کہیں گے، ابھی جب میں بستی میں جاؤں گی تو لوگ سوال کریں گے کہ مریم شادی بھی نہیں ہوئی، بیٹا کہاں سے آ گیا؟ رب نے ارشاد فرمایا مریم اگر پیدا کرنا جانتا ہو تو جواب بھی دینا جانتا ہو۔ مریم جب بستی میں جانا لوگ پوچھیں گے بیٹا کہاں سے آیا تو تو اپنے آپ کو بتا دینا کہ میں چپ کا روزہ ہوں، یعنی میں بول نہیں سکتی۔ اس دور میں چپ کا بھی روزہ چلتا تھا، صبح سے شام تک لوگ بات نہیں کرتے تھے تو ایک روزہ مان لیا جاتا تھا۔ تو کہا تو اشارہ کر دینا کہ میں چپ کا روزہ ہوں، میں کوئی بات نہیں کر سکتی، جو کچھ پوچھنا ہے اسی بچے سے پوچھ لو۔ جبکہ آپ ابھی 2 یا 3 دن کے تھے، 2 یا 3 دن کے تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ تو کہا کہ مریم اشارہ کر دینا، جو پوچھنا اسی بچے سے پوچھ لو۔ حضرت مریم بستی میں پہنچی، لوگوں نے کہا مریم کیا کر ڈالا، تیرا خاندان تو ایسا نہیں تھا، تیری سیرت تو ایسی نہیں تھی، بتا یہ بچہ کہاں سے آیا؟ تہمتوں کی باتیں اٹھنے لگی۔ حضرت مریم نے کہا کہ میں یعنی اشارہ کیا کہ میں چپ کا روزہ ہوں۔ فَأَشَارَتْ إِلَيْهِ، اپنے بچے کی طرف اشارہ کیا، جو کچھ سوال کرنا ہے اسی بچے سے پوچھ لو۔ فَأَشَارَتْ إِلَيْهِ، میں قرآن پڑھ رہا ہوں، یہ قرآن میں پورا سورہ مریم میں بیان ہے۔ فَأَشَارَتْ إِلَيْهِ، تو حضرت مریم نے اپنے بیٹے حضرت عیسیٰ کی طرف اشارہ کیا۔ یہاں پر تفسیر میں خزائن العرفان، یہ قرآن کے کنز الایمان کی تفسیر ہے جو سید نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمہ نے کوٹ کیا ہے۔
تو خزائن العرفان میں حضرت سید نعیم الدین مراد آبادی لکھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ماں کا دودھ پی رہے تھے، اور جب قوم کے لوگوں نے پوچھنا شروع کیا تو آپ نے ماں کا دودھ یوں چھوڑا اور ماں کے گود میں اپنے ایک ہاتھ کا ایسے سر کے نیچے ٹیک لگایا اور ایک قدم دوسرے پر رکھ کر کے ارشاد فرمایا، پوچھو کیا پوچھتے ہو۔ یہ تفسیر میں موجود ہے اور قرآن میں پورا واقعہ رب نے جو ہے قرآن میں بیان فرمایا۔ تو حضرت مریم رضی اللہ عنہا نے ارشاد فرمایا، اسی بچے سے پوچھ لو۔ تو قوم کے لوگوں نے کہا، کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، یہ ابھی چند دن کا بچہ جو پگھوڑے میں پڑا ہے وہ ہم سے کیا بات کرے گا؟ لوگ تعجب سے پوچھے، مریم کس کی طرف اشارہ کر دیا ہے؟ یہ چند دن کا بچہ ہے، یہ ہم سے کیا بات کرے گا؟ حضرت مریم نے اشارہ کیا، پوچھو تو، پوچھ کے دیکھو، ہاں پوچھ کے دیکھو۔ تو قوم کے لوگوں نے پھر پوچھا، بھائی کیا کریں؟ پوچھا، کہا کہ بچے بتا تو کہاں سے آیا؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ٹیک لگا کر گود میں شہادت کی انگلی کا اشارہ کیا، کہا قوم کے لوگوں جواب سنو، انی عبداللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، رب نے مجھے کتاب بھی دیا ہے، نبی بنا کر بھیجا ہے۔ تو عیسائی کو کیا منہ دکھائے گا وہ آدمی جو کہہ رہا ہے کہ 40 سال بعد ہمارے نبی کو نبوت دی گئی؟ حضرت عیسیٰ تو پیدا ہوتے نبی ہیں، اور جو عیسیٰ کا بھی نبی ہو وہ 40 سال بعد نبوت پائے، عقل چوپایوں کو دے بیٹھے حکیمیں، تو کیا کہا جائے بھائی یہ بدمعاشی ہے۔ ایسا نہیں، کسی علم والے سے ملاقات کریں، بیٹھ کر کے دین سیکھنا شروع کریں، اور جو ہے کسی کے کہنے سننے میں آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ حق روشن ہے الحمدللہ، اور میں تو ہر بیان میں بولتا ہوں، جو بھی سوال ہے مولانا سے کیجئے، انشاءاللہ تسلی بخش جواب دیا جائے گا۔ تو یہ مطلب سرکار 40 سال تک، وہ بات لے لیجئے، سرکار 40 سال تک قوم میں چلتے رہے، کچھ نہیں کہا کہ میں کون ہوں۔ پھر 40 سال کے بعد نبی نے اعلان نبوت فرمایا، تو کہا کہ قوم کے لوگوں، صفا کی چوٹی پر لوگوں کو آپ کھڑے ہوئے، اور صفا ایک پہاڑی ہے، اس پہاڑی کی چوٹی پر سرکار کھڑے ہوئے اور مکہ والوں کو نیچے بلایا اور کہا، قوم کے لوگوں اعلان سن لو، میں اللہ کا نبی بن کر تمہارے بیچ آیا ہوں۔ 40 سال تک نبی خاموش رہے۔ اب یہاں سے تبلیغ دین شروع ہوئی 40 سال کے بعد، یعنی رب کا ذکر اب شروع ہو گیا۔ بھائی اب سرکار کہیں گے یہ کرو، یہ عبادت کرو، یہ نفل پڑھو، یہ ذکر کرو، یہ تلاوت کرو، تو اب 40 سال کے بعد، بھائی 40 سال تک نبی نے یہی نہیں کہا کہ میں کون ہوں، تو اب کہاں نہ ذکر ہے، نہ عبادت ہے، نہ تلاوت ہے، نہ قرآن کی آیت ہے، کچھ نہیں ہے۔ تو اب 40 سال کے بعد نبی نے بتایا کہ یہ کام کرنا ہے، میں نبی ہوں، احکام، پھر قرآن کا نزول شروع ہو گیا۔ تو کتنے دن تک یہ چلا؟ 40 سال کے بعد کتنے دن تک چلا؟ کتنے دن تک؟ 23 سال۔ کتنے دن تک؟ 23 سال۔ اب کہہ لو نا عاشقوں، 23 سال زمین پر خدا کا ذکر ہے، 40 سال مصطفیٰ کا ذکر ہے۔ 23 سال رب کا ذکر کروایا گیا، 40 سال رب کے ذکر سے پہلے زمین پر محبوب کا ذکر کروایا گیا، تاکہ دنیا محبوب سے قریب ہو جائے۔ جب محبت دل میں آئے گی تو سجدے کا ذائقہ بڑھ جائے گا، عبادت کا ذائقہ بڑھ جائے گا، روزے نماز حج و زکات کا ذائقہ بڑھ جائے گا، کیونکہ بغیر محبت رسول کے سجدہ تو ہو سکتا ہے، ذائقہ نہیں مل سکتا۔ سجدے تو ہو
सकते हैं, चेहरों पर नूरानियत नहीं मिल सकती। इसलिए 40 साल तक महबूब का तज़किरा, 23 साल में खुदा के अहकाम की तबलीग, यानी रब ने बता दिया कि जो नबी का नहीं वो हमारा नहीं। साफ परा में रब ने ये फैला दिया, जो नबी का नहीं वो हमारा नहीं। तो अहकाम नबूवत, मकाम नबूवत को समझने की जरूरत है। तो अब वो लास्ट पॉइंट आ गए, हमारे बकाई साहब भी आ गए हैं। तो ये और देर से बैठे हैं, आ गए हैं नहीं बैठे हैं। तो ये देखिए बस सुई पहुंच रही है, सेल ताज़ा पड़ा है और घड़ी सही चल रही है। तो बस थोड़ा सा बचा है, उसके बाद सलातो सलाम बरसत है। हिम्मत बांधो ना, इम्तिहान आवा रहा, इम्तिहान आवा रहा, सब पास हो गयो। सुभान अल्लाह। पट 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 गिरा। फरिश्तों के जिम्मे बारिश है ना, फरिश्तों के जिम्मे अल्लाह ताला ने फरिश्तों की ड्यूटी बारिश पर लगाई है। तो फरिश्ते पटपटाए कि देख लो झूठे बैठा है कि कुछ अंदर से है मामला। मतलब पटपट पटपट छिड़किन की देखो झूठे तो नहीं ऐसे बैठा है, ढोंग रचे खाली दावा करत है। पटपटाओ देखो भागत तो नहीं है। जब पटपटाए ये कदमी घुसका नहीं हिया से वहीं तक अल्हम्दुलिल्लाह। तो फरिश्ते कहीं रहा है जो सब पक्के वाले हैं, मजबूत लोग बैठे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि ये सरकार की हदीस है, जहां अल्लाह और उसके महबूब का जिक्र होता है उस महफिल में फरिश्ते शुरू से आखिर तक शरीक रहते हैं। और जब महफिल खत्म होगी तो ये फरिश्ते जाकर रब से अर्ज करेंगे, मौला अभी जमीन पर से आ रहे हैं, इरशाद फरमाएगा कहाँ थे? तो अर्ज करेंगे ऐसी जगह थे जहाँ तेरा और तेरे महबूब का जिक्र हो रहा है। तो रब इरशाद फरमाएगा कि मेरे फरिश्तों गवाह हो जाओ, मैंने सबों को बख्श दिया, माफ कर दिया। तो ये फजीलतें हैं। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकद्दस ज़ात को इस कायनात में जाने ईमान की हैसियत से रब ने जमीन पर रखा हुआ है। यानी दीन का कोई भी फरीजा आप अदा करना चाहोगे, पहले नबी मिलेंगे, फिर खुदा का जिक्र मिलेगा। और देखो नबी के जिक्र में तो नबी याद आएंगे ही, ये तो है ही है भाई। जगह जिक्र करो उनके याद आ जाए तो इनको बहुत बड़ा कमाल नहीं हुआ, बहुत बड़ा कमाल नहीं हुआ भाई। जिसका जिक्र नाम लियो तो याद आ जाए तो बहुत बड़ा कमाल तो हुआ नहीं। बात कमाल की जब है कि जब जिक्र खुदा करोगे उसमें भी नबी याद आएंगे। जिक्र नबी करोगे तो नबी तो याद आएंगे ही, लेकिन जब जिक्र खुदा करोगे उसमें भी नबी की जात याद आएगी। क्योंकि जैसे वो छोटा वाला मिसाल फिर दोहरा दीजिए, आप गट्टे तक हाथ धुलोगे सुन्नत है, नबी याद आएंगे। कुल्ली करोगे सुन्नत है, नबी याद आएंगे। नाक में पानी चढ़ाओगे सुन्नत है, नबी याद आएंगे। लेकिन जब चेहरा धुलोगे फर्ज है, लेकिन धुलकर बताया नबी ने तो नबी याद आएंगे। समेत हाथों को धुलोगे ये फर्ज है, लेकिन धुलकर बताया है नबी ने तो नबी याद आएंगे। मसा करोगे ये फर्ज है, लेकिन इस फर्ज को अदा करके बताया है नबी ने, क्योंकि फराइज का हुक्म खुदा ने दिया, अदा करके मुस्तफा ने बताया। सुन्नत में तो नबी याद आते ही है, फर्ज में भी नबी की यादें बसा कर रखी गई है। दीन का कोई जगह आप दीन की बताओ, कोई जगह बताओ, कोई कानून बताओ जहां नबी को छोड़ा गया हो, नहीं। ये एहतमाम चलता रहा। अब वो तो मैंने मुख्तसर कर दी क्योंकि ये फहरिस्त बड़ी लंबी है। इसको यहाँ से हम अगर कंटिन्यू करें तो कम से कम 5 घंटे का बयान अभी मौलाना के पास बाकी है अल्हम्दुलिल्लाह इस टॉपिक पर।
لیکن یہاں سے ہم شارٹ کر کے آخر بتا دیتے ہیں، چلو پوری زندگی دنیا میں نبی کو یاد کرتے رہے، یاد کرتے رہے، انتقال ہو گیا، انتقال ہو گیا، کفنا دیا گیا۔ اب اس میں بھی فہرست ہے کہ غسل میں پھر غسل کیا ہے، 3 مرتبہ غسل کیا ہے، بیری کا پانی کیا ہے، خوشبو لگانا کیا ہے، کفن کے 5 کپڑے 3 کپڑے کیا ہے، اس کی تفصیل میں ہم جائیں گے تو پھر الگ ہے۔ لیکن قبر میں اتار دیے گئے، فرشتوں کو رب نے بھیجا، ارشاد فرمایا جا کے جانچ کرو، جو محلے والے ابھی ڈال کے گئے ہیں دیکھو کون کوالٹی کا آوا ہے، چیک کرو۔ تو اب بھائی آدمی قبر میں اتر گیا تو فرشتے جانچ کے لیے آتے ہیں، جن کو کیا نام ہے جو قبر میں آوا ہے، بڑے لوگ تو ملے، بتاؤ قبر میں جو فرشتے آتے ہیں کیا نام ہے؟ منکر نکیر۔ نام یاد کی ہے رہا ٹھیک ٹھاک، تو مل جائے قبر میں تو کم سے کم کہہ تو پاؤ کہ تھوڑا دیکھے رہو ہم اپنے۔ منکر اور نکیر، اور جو کندھے دونوں بیٹھے ہیں ان کو کرامت کاتبین کہتے ہیں۔